سلمت قلبي يا ربي لتغسله رفعته لك من خوفي فأنت له تعبت مني فكم أسرفت أتعبه وعدت نحوك منهوكا لتحمله الذنب يثقله والعشق يحرقه فأين أمضي وحولي الوزر والوله يا ربي خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبت له فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى فلم أجد غير بدر ظل منزله ورحت مستقبسا نور السماء سنا حتى أوزعه شمعا وأشعله يا ربي تعلم ما قلبي وخفقته سلمت قلبي يا ربي لتغسله رفعته لك من خوفي فأنت له تعبت مني فكم أسرفت أتعبه وعدت نحوك منهوكا لتحمله الذنب يثقله والعشق يحرقه فأين أمضي وحولي الوزر والوله يا ربي خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبت له فكل نبضة الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عربی سیکھنے سکھانے کی اس کوشش میں ایک نیا درس لے کر حاضر خدمت ہوں آج کا جو ہمارا عنوان رہے گا جو ہمارے درس کا عنوان رہے گا جو ہماری موضوع بحث ہوگا وہ اسم نکرہ ہے پچھلے درس میں ہم نے اسم معرفہ کو جانا کہ اسم معرفہ اس اسم کو کہتے ہیں جو کسی مخصوص یا معین چیز پر دلالت کرے جس کے ذیل میں ہم نے سیکھا تھا کہ 7 کیٹیگریز اس کے ذیل میں آتی ہیں جس میں اسم علم اسم ضمیر اسم اشارہ اسم موصول معرف باللام معرف الی المضاف اور اسی طرح مضاف الی المعرفہ ساری اور اسی طرح معرف بالنداء وغیرہ ہم نے سیکھی تھی تو آج انشاءاللہ اسم معرفہ کے ٹکر میں جو چیز ہے جو اس کی ضد میں جو چیز ہے وہ ہم نے سیکھنی ہے کیونکہ عربی میں کہتے ہیں کہ اشیاء کو ان کے اجزاد سے جانا جاتا ہے تعارف الاشیاء باجزادہا تو جیسے ہم نے سیکھا کہ اسم معرفہ اس اسم کو کہتے ہیں
جو کسی مخصوص یا معین چیز پہ دلالت کرے. تو اس میں نقرہ کی تعریف ہم بالکل اس کے برعکس کریں گے کہ اس میں معرفہ سوری اس میں نقرہ اس اسم کو کہتے ہیں جو کسی غیر مخصوص یا غیر معین چیز پر دلالت کرے. یا آسان الفاظ میں آپ یوں سمجھیں کہ اس میں نقرہ وہ اسم ہے جو کسی عام چیز پر دلالت کرے, جیسے قلم کوئی قلم, کتاب کوئی کتاب, مدرسہ کوئی مدرسہ, سکر کچھ شکر, یا رجال بہت سارے آدمی چند آدمی. تو یہ کیا ہے, اس میں سے ہم کوئی بولتے ہیں, چند بولتے ہیں, یا ایک بولتے ہیں ترجمے میں, یا کچھ بولتے ہیں, تو یہ نقرہ کی نشانی ہوتی ہے. تو اس میں نقرہ اس کو ہم انگریزی میں انڈیفینٹ ناؤن کہتے ہیں. تو یہ وہ ہے جو کسی انڈیفینٹ چیز پہ ہی دلالت کرے, جو کسی عام چیز پہ دلالت کرے. اب اس عام چیز کی پہچان کیا ہے, اس کو ہم کیسے پہچانیں گے, کس کو ہم عام کہیں گے. اور جیسے ہم نے خاص اس میں معرفہ کے ذیل میں پڑھا تھا کہ اس میں معرفہ میں ہم نے سات کیٹیگریز پڑھی تھی کہ ان سات کیٹیگریز میں اگر اسم ہو تو اس کو ہم معرفہ بولیں گے. اسی طرح ہم آج کے درس میں ہم انشاءاللہ اس میں نقرہ کے ذیل میں بات کریں گے کہ کس کس اسم کو ہم نقرہ کہہ سکتے ہیں. ایک تو ہم اس کو دو کیٹیگریز میں پہلے ڈیوائیڈ کریں گے, ایک کو ہم کہتے ہیں اسم ذات اور دوسرے کو کہتے ہیں ہم اسم صفت. جی گھبرائیے نہیں, میں سمجھاؤں گا. اسم ذات کہتے ہیں مثلا گھوڑے کی ایک ذات ہے, ہم کہیں گے گھوڑا, فرس, حجر, ولد, ماء, یہ کسی ذات کا نام ہے, تو ان کو ہم بولتے ہیں یہ نقرہ ہے. اور اس کے آخر پہ عموماً تنوین ہوتی ہے. فرس گھوڑا, حجر ولد, شجر, بیت وغیرہ. اسی طرح اس میں نقرہ کی ذیل میں اور ایک کیٹیگری اس میں صفت کی آتی ہے. اس میں صفت جو کہ آپ خوب جانتے ہوں گے, اس اسم کو کہتے ہیں جو کسی اسم کی خوبی, خامی, خرابی, اچھائی, برائی یا کیفیت کو ظاہر کرتا ہے, اس کو ہم اسم صفت بولتے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں طویل لمبا ہے, قصیر پست قد ہے, بارد ٹھنڈا ہے, یا اسی طرح ہم اور بھی جو لذیذ میٹھا ہے, حار گرم ہے, ضعیف کمزور ہے وغیرہ, ان چیزوں کا ہم نام لیتے ہیں اس میں صفت کے ذیل میں. تو اس میں صفت کی پانچ قسمیں ہیں, یعنی اس کے ذیل میں پانچ چیزیں آتی ہیں. پہلے ہم نے اس میں نقرہ میں اس کے ذیل میں دو چیزیں لائیں, ایک اس میں ذات جیسے فرسن, بیتن, ولدن وغیرہ, شجرن. پھر اس میں صفت کو لایا, اس میں صفت کسی چیز کی اچھائی, برائی, خامی, خوبی, کیفیت وغیرہ کو ظاہر کرتا ہے, جسے ہم نے کہا بارد, حار, قصیر, طویل, مجتہد وغیرہ. تو اس میں صفت کی ہم پانچ کیٹیگریز کر سکتے ہیں, پانچ کیٹیگریز میں ہم بتا سکتے ہیں. ایک ہے اس میں فاعل جو کسی مصدر سے بنے اور فاعل کے فعل پہ دلالت کرے. مثلا شریبہ فعل ہے تو شریبہ کے فاعل پہ دلالت کرے, یعنی پینے والے پہ دلالت کرے. شریبہ پینا فعل ہے تو پینے والے پہ دلالت کرے شارب. عملہ کام کرنا یا فعل کام کرنا فاعل, عامل وغیرہ. ضربہ سے ضارب مارنے والا, تو یہ بھی نقرہ کے ذیل میں آتا ہے. جیسے شارب ہو, ضارب ہو, عالم ہو, صالح ہو, مجتہد ہو وغیرہ. اسی طرح اسم مفعول وہ اسم ہے جو اس ذات پر دلالت کرے
مصدر سے بنے اور اس ذات پہ دلالت کرے جس پہ پھیل واقع ہو، یعنی پھیل کے مفعول کا جو کام ہو، پینا ہے جس کو پیا گیا ہو، مارنا ہے جس کو مارا گیا ہو، اٹھنا ہے جس کو اٹھایا گیا ہو وغیرہ. اسی طرح جیسے شاربہ سے شاربن ہم نے بولا اسم فاعل، اسی طرح اسے مشروب بنے گا علی وزن مفعول بنے گا اسم مفعول. تو مشروب، مضروب، معلوم، مفتوح، مسروق وغیرہ یہ بنیں گے اسم مفعول، یہ بھی نکرہ کے ذیل میں آتے ہیں. اسی طرح ہم کہتے ہیں صفت مشبہ، اس صفت کو کہتے ہیں جس کے اندر مصدری معنی ہو، اور مصدری معنی مگر ثبوت اور دوام کے ساتھ پائے جائیں. جیسے حسن، یہ دوام کے ساتھ حسن ہی ہوگا، حسین، قبیح، یعنی جس میں دوام ہو اور ثبوت ہو. اسی طرح اس میں تفضیل، ایک ایسے اسم کو کہتے ہیں جس کو آپ کو پتہ ہے کہ علی وزن افعل بناتے ہیں، جس میں مصدری معنی دوسرے اسما کے مقابلے میں زیادتی کے ساتھ پائے جائیں، جیسے زیادہ جاننے والا، زیادہ لمبا، زیادہ سچا، زیادہ جھوٹا، زیادہ محنتی وغیرہ. تو ہم کہیں گے اعلم، زیادہ جاننے والا، اطول، زیادہ لمبا، اصدق، زیادہ سچا. اسی طرح اسم مبالغہ بھی اسی زیال میں آتا ہے. اسم مبالغہ ایک ایسا اسم ہے جس میں معنی کے اعتبار سے مبالغہ پایا جائے، جیسے عالم کہتے ہیں ہم جاننے والے کو، جب ہم علامہ بولیں گے تو زیادہ جاننے والا. اسی طرح غافر بولتے ہیں مغفرت کرنے والے کو، لیکن غفار جب ہم بولیں گے تو اس میں زیادہ مغفرت کرنے والا. اسی طرح قاہر بولیں گے قہار، ہاں وغیرہ، رحیم سے رحیم وغیرہ. تو یہ جو چیزیں ہیں، غافر سے غفارہ، عالم سے علامہ وغیرہ، تو یہ کیا ہے؟ مبالغہ. اس میں مبالغہ ہوتا ہے، غفار زیادہ معاف کرنے والا، تواب زیادہ توبہ قبول کرنے والا، علامہ زیادہ جاننے والا، تو یہ مبالغہ ہے. تو یہ بھی غفار، علامۃ، ستار، قہار، وحاب، جو اللہ پاک کے اکثر صفتی نام ہیں اسی پہ آتے ہیں، تو وہ بھی نکرہ آتے ہیں. تو نکرہ، اس میں نکرہ جو ہم نے آج سیکھا، اس میں ہم نے سیکھا کہ اس میں نکرہ اس اسم کو کہتے ہیں جو کسی عام چیز پہ دلالت کرے. اور اس کے ذیل میں ہم نے دو چیزیں سیکھی کہ یا تو وہ اسم ذات ہوگا، شجرن، درخت، حرسن، گھوڑا، بیتن، گھر وغیرہ، یا پھر اس میں صفت ہوگا جیسے طویل، لمبا، قصیر، پست، قد، ہار، گرم، بارد، ٹھنڈا. پھر ہم نے اس میں صفت کی بھی پانچ کیٹیگریاں پڑھیں کہ اس میں صفت کن پانچ شکلوں میں ہو سکتا ہے، یا تو وہ اس میں فاعل ہوگا جو شرب سے شارب، عمل سے عامل، عالم سے عالم، ذہب سے ذاہب وغیرہ بنے گا، یا اس میں مفعول کی شکل میں ہوگا، یعنی شرب سے مشروب، ضرب سے مضروب، قطب سے مکتوب